क्या हाल है। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग सब खैरियत से होंगे और पिछला बहुत अच्छे तरीके से आप लोगों ने याद कर लिया होगा। अच्छा, आज जो हम पढ़ेंगे बैडमिंटन के खेल की अमूमी हदायत कौन कौन सी हैं। अमूमी हदायत यानी सर्विस वसूल करने वाले के तैयार होने से पहले अगर सर्विस करने वाला खिलाड़ी सर्विस कर लेता है और वो आगे से उसको वसूल करने की कोशिश करता है और सर्विस सही वसूल नहीं की जाती, भेजी नहीं जाती, तो वो उसकी सर्विस शुमार की जाएगी, लट नहीं होगा। सर्विस करने वाला और वसूल करने वाला अपने अपने कोर्ट में इस वक्त तक दोनों पाँव ज़मीन पर रखेंगे जब तक सर्विस का अमल मुकम्मल नहीं हो जाता। कोर्ट से मुराद वो हिस्सा है जो मुतल्लिका लाइनों के अंदर अंदर हो, यानी शॉर्ट सर्विस एरिया से पीछे पीछे जहाँ पे वो खड़े हैं तो उनका ज़मीन के साथ राब्ता होगा। अगर सर्विस के वक्त सर्विस वसूल करने वाले या सर्विस करने वाले का पाँव लाइन के ऊपर हो या लाइन को छू रहा हो तो वो कोर्ट से बाहर तस्वर किया जाएगा और फाउल तस्वर होगा। यानी सर्विस करते वक्त अगर उसकी कोर्ट की किसी भी लाइन के ऊपर पाँव होगा तो वो फाउल तस्वर होगा, उसका पाँव लाइन से अंदर होना चाहिए। सर्विस करने वाला और वसूल करने वाले के साथ ही किसी ऐसी जगह पर खड़े हो सकते हैं जहां वो मुखालिफ के खेल में हायल ना हो रहे हों और दिखाई देते रहें। अगर सर्विस शटल नेट को चिपक जाती है या सही कोर्ट में नहीं गिरती तो लेट होगा, यानी नेट के अंदर अगर चली जाती है, रुक जाती है। अगर खेल के दौरान रैली या स्ट्रोक्स की वजह से बाउंड्री लाइन के ऊपर गिरती है तो ये दुरुस्त तस्वर की जाएगी। किसी हादसा या रुकावट पर एम्पायर जो है वो लेट दे सकता है, यानी रैकेट टूट गया है, शटल कॉक टूट गई है तो या कोई हादसा, किसी छोटा मोटा हादसा हो गया है तो वो एम्पायर लेट पकारेगा, जिसका मतलब है खेल थोड़ी देर के लिए रुक जाएगा। सर्विस के दौरान अगर शटल नेट के ऊपर वाली सतह को छूती है और वसूल करने वाले खिलाड़ी इसको टच करता है तो ये ख्याल किया जाएगा कि वो सही कोर्ट में जा रही थी तो लेट दिया जाएगा। जब लेट दिया जाता है तो पिछली सर्विस शुमार नहीं होगी। अगर वो खिलाड़ी जो पहले सर्विस कर रहा था दोबारा सर्विस करेगा। अगर सर्विस करने वाला सर्विस के दौरान शटल को ज़रब नहीं लगाता तो ये फाउल होगा। अगर रैकेट जो है शटल को टच कर जाता है तो ये सर्विस कवर की जाएगी। अगर खेल के दौरान शटल नेट को टच करके खेलने वाले की तरफ ज़मीन पर गिर पड़ती है या कोर्ट के बाहर ज़मीन को टच करती है तो इस दौरान में अगर मुखालिफ खिलाड़ी नेट को टच करता है या शटल को अपने रैकेट से टच करता है या खुद ही इसको टच कर रहा हो तो इस पर कोई सज़ा नहीं होगी, क्योंकि शटल इस वक्त खेल में ना थी। अगर कोई खिलाड़ी नेट के नज़दीक शटल को मुखालिफ समझ नीचे की जानब मारने की पोजीशन में हो तो इसका मुखालिफ अपने रैकेट को नेट के ऊपर खड़ा नहीं कर सकता, ताहम अपने चेहरे को बचाने के लिए रैकेट अपने मुंह के आगे कर सकता है, बशर्ते कि किसी कानून की खिलाफ वर्जी ना हो रही हो। लेट के मौके पर आवाज़ देना एम्पायर की जिम्मेदारी है, ख्वाह किसी खिलाड़ी ने इस सिलसिले में अपील की हो या ना की हो। फिर आगे है बैडमिंटन के ऑफिशियल्स और इनके फ़राइज़, यानी जो ओहदेदारान हैं। बैडमिंटन मैच कंडक्ट करवाने में कौन कौन लोग हैं जो इसको कंडक्ट करवाते हैं। सबसे पहले है और उनके फ़राइज़ क्या हैं। रेफरी है, नंबर 2 पे एम्पायर है, सर्विस जज हैं जो तादाद में 2 होंगे, इंटरनेशनल 4 होंगे, 4 लाइन जज होंगे और इस तरह से रेफरी। सबसे पहले है रेफरी किसी टूर्नामेंट या मुकाबले का मजबूरी निगरान होता है, यानी वो कुली निगरान होता है, उसको पूरा इख्तियार होता है, तमाम कोर्ट ऑफिशियल्स को तैनात करता है, किसी ने कहाँ खड़े होना है, किसी ने कहाँ काम करना है, रेफरी की जिम्मेदारी होती है और वो तमाम का इंचार्ज भी होता है। नंबर 2 पे एम्पायर है, एम्पायर अपने खेल के कोर्ट और इसके गिरदनवा का निगरान होता है। कवानीन से मुतल्लिका तमाम गैर फैसला यानी उन अपीलों को मुनासिब कार्रवाई के लिए रेफरी को पेश करता है। इस तरह की अपीलों पर अगली सर्विस करवाई जाने से पहले या गेम के इख्तिताम पर, लेकिन अपील करने वाले फरीक के कोर्ट से बाहर जाने से पहले फैसला कर देना ज़रूरी है। एम्पायर का फ़र्ज़ है कि वो लाइन जजेस और सर्विस जज के सही और हकीकत पर मबनी फ़ैसलों को मुस्तरद ना करे। सर्विस जो है जज एम्पायर की मुखालिफ समझ नेट के खंभों के साथ नीची कुर्सी पर बैठा होता है। सर्विस के दौरान सर्विस करने वाले खिलाड़ियों से यानी सरजद होने वाली बेज़ाब्तगियों की सूरत में बुलंद आवाज़ से फ़ाल्ट का ऐलान करता है और मखसूस बेज़ाब्तगी की निशानदही मखसूस इशारे से करता है। फिर आगे है लाइन जज।
کسی بھی بین الاقوامی سنگل یا ڈبل مقابلوں میں 10 لائن ججز مقرر کیے جاتے ہیں جو عام طور پر امپائر کی مخالف سمت میں اپنی اپنی مختص شدہ اعترافی اور عقبی لائنوں کی سیدھ میں کورٹ کی حدود سے 2.50 میٹر سے 3.50 میٹر باہر بیٹھے ہوتے ہیں۔ ہر ایک لائن جج اپنی مختص شدہ لکیر کا ذمہ دار ہوتا ہے۔ لائن جج شٹل کے کورٹ میں یا کورٹ سے باہر گرنے کی نشاندہی مخصوص روایتی اشاروں کے ذریعے کرتے ہیں۔ شٹل کے کورٹ کی حدود سے باہر گرنے کی صورت میں اپنے دونوں بازو اطراف میں پھیلا کر اشارہ دینے کے ساتھ ساتھ اونچی آواز میں آؤٹ پکارتے ہیں۔ اگر شٹل کورٹ کے اندر گرے تو یہ منہ سے کچھ نہیں بولتے بلکہ اپنے دائیں ہاتھ سے اس لکیر کی طرف اشارہ کرتے ہیں جہاں کورٹ کے اندر شٹل گری ہے۔ اگر لائن جج کسی وجہ سے شٹل کو نہ دیکھ پائیں تو وہ امپائر کو مطلع کرنے کے لیے اپنے دونوں ہاتھ آنکھوں پر رکھ دیتے ہیں، جس کا مطلب ہے کہ وہ شٹل کو صحیح طرح سے نہیں دیکھ سکے۔ پھر آگے بیڈمنٹن میں کھیل کی گیموں میں وقفہ کتنا ہوتا ہے، یعنی جو کھیل ہو رہا ہے ہر گیم میں کتنا وقفہ ہے۔ پہلی سروس سے آخری فیصلے تک میچ کو مسلسل جاری رکھا جائے گا۔ اختتام اور اگلی گیم کے شروع ہونے کے درمیان 90 سیکنڈ کا وقفہ ہوگا۔ بین الاقوامی مقابلوں میں دوسری اور تیسری گیم کے درمیان 3 منٹ کا وقفہ ہوتا ہے، یعنی ٹائم کتنا ہوتا ہے، پہلی اور دوسری گیم کے درمیان 90 سیکنڈ اور دوسری اور تیسری گیم کے درمیان 3 منٹ کا وقفہ ہوگا۔ کھیل صرف ایسے حالات میں روکا جائے گا جو کھلاڑیوں اور امپائر کے دائرہ اختیار سے باہر ہوں گے۔ ایسی صورت میں وقفے کے لیے وقت کا تعین امپائر کی مرضی پر ہوتا ہے۔ وقفے کے شروع میں جو سکور ہوگا وہی کھیل کے دوبارہ آغاز پر ہوگا، یعنی اگر کسی قسم کی بھی کوئی رکاوٹ آئی ہے، کوئی بھی مسئلہ ہوا ہے تو وہ روکے گا، جہاں پہ کھیل رکے گا جب دوبارہ شروع ہوگا تو پہلا سکور ویسے ہی قائم رہے گا، پہلا سکور جتنا ہے اتنا قائم دائم رہے گا، اس سے آگے پھر دوبارہ شروع ہو جائے گا۔ کسی کھلاڑی کو آرام کرنے یا کورٹ کے باہر سے ہدایت لینے کے لیے کھیل کا التوا میں ڈالنا قاعدے کے خلاف ہے، یعنی باہر سے ہدایت لینا قانون کی خلاف ہے۔ جب میچ ہو رہا ہوتا ہے کوئی بھی کھلاڑی باہر سے کسی سے ہدایت نہیں لے سکتا۔ میچ کے دوران کورٹ کے باہر سے کوئی ہدایت نہیں لی جا سکتی اور نہ ہی امپائر کی اجازت کے بغیر گیم ختم ہونے سے پہلے کھلاڑی کورٹ سے باہر آ سکتے ہیں۔ امپائر کو اختیار ہے کہ وہ کسی بھی کھلاڑی کو اس کے ناپسندیدہ رویے کی بنا پر نااہل قرار دے سکتا ہے، یعنی امپائر بدتمیزی کرتا ہے اس کے رویے کی وجہ سے تو اس کو نااہل قرار دے سکتا ہے۔ بیڈمنٹن کیونکہ یہ انڈور گیم ہے تو اس کے لیے مناسب حال ہونا چاہیے۔ بیڈمنٹن کا حال کیسا ہونا چاہیے؟ کورٹ کے درمیان سے چھت کی بلندی، یعنی اس کی زمین سے چھت کی کتنی بلندی ہونی چاہیے۔ عموماً یہ ہمیشہ انڈور گیم ہے، آؤٹ ڈور گیم نہیں ہے بیڈمنٹن، اسی لیے کورڈ ایریا ہوتا ہے اور اس کا حال ہوتا ہے اور حال کی اپنی میجرمنٹ ہوتی ہے۔ چھت کی بلندی 9.14 میٹر ہونی چاہیے۔ سائڈ لائنوں کے باہر یعنی 91 سینٹی میٹر اور بیک باؤنڈری لائن کی طرف سے 1.52 میٹر کی جگہ خالی ہونی چاہیے، یعنی اتنی جگہ خالی ہونی چاہیے کسی قسم کی رکاوٹ نہیں ہو، کوئی چیزیں نہیں پڑی ہوں۔ جو کورٹ بنایا جاتا ہے اس کے دائیں بائیں اس کے چاروں طرف اطراف میں جگہ خالی ہونی چاہیے۔ حال کی بیک گراؤنڈ ایک ہی رنگ کی، یعنی بیک گراؤنڈ ایک ہی رنگ کی ہونی چاہیے، ہلکا سبز رنگ یا زیادہ سفید ہوتا ہے۔ فرش کا رنگ گہرا ہونا چاہیے، اس پر پھسلن نہ ہو۔ لائنوں کا رنگ سفید یا پیلا ہونا چاہیے۔ سٹون صاف دھات کے ہونے چاہیے جنہیں پیچ لگا کر زمین پر فٹ کیا جا سکتا ہے۔ مناسب یعنی روشنی کے لیے دونوں جانب کم از کم 2000 واٹ کے بلب چھت سے لٹکائے جانے چاہیے جو فرش کی سطح سے 4.88 میٹر اونچے ہونے چاہیے۔ ٹھیک ہے نا، یہ اس کا حال کی بیڈمنٹن کے حال کی میجرمنٹ بتائی ہوئی ہے، کیسا ہونا چاہیے، کس طرح سے ہونا چاہیے، اس کا کورٹ کا رنگ کیسا ہونا چاہیے، لائٹس کس طرح کی ہونی چاہیے۔ پھر آگے ہے بیڈمنٹن میں میچ کا فیصلہ کیسے ہوتا ہے۔ میچ دونوں سائڈ یا مد مقابل کھلاڑی کسی بھی سمجھوتے کی غیر موجودگی میں 3 میں سے اگر 2 گیم جیتنے کے لیے مقابلہ کریں گے تو کھلاڑی دوسری اور تیسری گیم شروع ہونے سے پہلے اطراف بدلیں گے۔ تیسری گیم میں سکور نصف جب پہنچ جاتا ہے تو پھر اطراف بدلیں گے۔ مثلا 11 کی گیم ہے تو 6 پوائنٹ پہ، جو 15 کی ہے تو 8 پوائنٹ پہ۔ ہینڈی کیپ کھیل میں اگر ایک ہی گیم کھیلنی ہو تو سکور نصف ہونے پر اطراف بدلی جائیں گی۔ تیسری گیم صرف اس وقت کھیلی جاتی ہے جب دونوں سائڈ یا مد مقابل کھلاڑی ایک گیم جیت چکے ہوتے ہیں۔ ظاہر ہے اگر ایک ٹیم نے جیتی ہے
تو تیسری گیم فیصلہ کن گیم ہے وہ کھیلی جاتی ہے. اگر پہلی دفعہ ہی ایک ٹیم نے دونوں گیمیں جیت لی ہیں تو وہ تو جیتی سفر کی جائے گی. اگر پچھلے دیے گئے اسکور پر کھلاڑی جلدی سے کوڈ تبدیل کرنا بھول جائیں تو جب بھی غلطی کا پتہ چلے گا تو وہ کوڈ تبدیل کر لیے جائیں گے، تاہم اسکور وہی رہے گا جو ان کا پہلے تھا. ٹھیک ہے، یہ اس کا بیڈمنٹن کا چیپٹر ہو گیا آپ کا کمپلیٹ. آگے شارٹ آنسر کویشچن ہے اور MCQs ہیں، وہ بعد میں آپ کو پڑھاؤں گی. یہ آپ کا مکمل ہو گیا. بہت اچھے طریقے سے آپ نے یہ تیاری کرنی ہے اس کی. ٹھیک ہے، اللہ حافظ.